اکبریہ نے سمندر میں ایرانی ماہی گیروں کی کشتی کے عملے کی مدد طبی امداد فراہم کی۔ براری نامی ایرانی کشتی ساحل سے 50 سمندری میل دوری پر تھی، 17 افراد اس میں سوار تھے۔ پاک بحریہ کے جہاز پی این ایس شمشیر سے طبی امداد کی درخواست کی گئی۔ ترجمان پاک بحریہ کے مطابق پی این ایس شمشیر کی میڈیکل ٹیم نے ایرانی کشتی پر پہنچ کر مریضوں کو طبی امداد فراہم کی۔ ترجمان کا کہنا ہے کہ عملے کو شیا خورونوش اور تازہ پانی بھی فراہم کیا گیا۔ ایرانی ماہی گیر کشتی کے عملے نے امدادی آپریشن پر پاک بحریہ کا شکریہ بھی ادا کیا۔ آپ کو ہم خبر سے اپڈیٹ کر رہے ہیں، سمندر میں بھی پاکستانی بحریہ جو ہیں انہوں نے مدد کی ہے ایرانی ماہی گیروں کی، اور اطلاعات یہ ہیں کہ براری نامی ایرانی کشتی جو ہے وہ ساحل سے 50 میل کی دوری پر تھی جس کی مدد کی گئی۔ شاہد انجم سے معاملے کی مزید تفصیلات جانیں گے۔ جی شاہد۔ جی بالکل، جو ہے وہ پاک بحریہ کی طرف سے جو ہے وہ ایرانی کشتی جو ہے جو کہ سمندر میں جو ہے بے قابو ہو گئی تھی، اس کی مدد کی ہے، اور اس میں جو ماہی گیر تھے ان کو جو ہے فارسی طور پر جو ہے ساحل پر پہنچایا گیا ہے۔